أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا. اللہ کے نیک بندے وہ ہیں جو کہتے ہیں پروردگار ہم ایمان لائے. فاغفر لنا معاف فرما میں ذنوبنا ہمارے گناہ. وقنا عذاب النار اور بچا ہم کو جہنم کے عذاب سے. الصابرین دین پر جمنے والے. والصادقین سچ بولنے والے. والقانتین ہمیشہ تابعدار رہنے والے. والمنفقین دین پر خرچ کرنے والے. والمستغفرین بالاسحار اور سحری کے وقت استغفار کرنے والے. یہ سحری کے وقت نفلوں کے چکر میں رہتا ہے, پھر ضمیر ملامت کرتا ہے کہ جس شیخ سے پڑھنے آئے ہو وہ ببانگ دہل اعلان کرتا ہے کہ وتروں کے بعد نفل نہیں ہے. تو اے کم عقل اور بےہودہ انسان, تم نے صرف نفل ہی عبادت سمجھائے. والمستغفرین بالاسحار سحری کے وقت کا بہترین وظیفہ استغفار ہے. اللہ اللہ, صبح کے وقت جب آدمی اٹھے استغفر اللہ استغفر اللہ. غم چبینی زود استغفار کن. غم بامر خالق مدکار کن. جب غم اور مصیبتوں کو دیکھو فوراً استغفار بڑھاؤ. مستغفر پر عذاب نہیں آتا. من لزم الاستغفار جعل اللہ له من كل ضيق مخرجا. ہر تنگی سے راستہ ملے گا. ومن كل هم فرجا اور ہر پریشانی سے نجات. ورزقه من حيث لا يحتسب ایسی روزی ملے گی کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا. الحمدللہ. ترمذی شریف اور ابو داؤد نسائی میں ہے. من اکثر الاستغفار جو زیادہ استغفار کرے انتہا سلاح کبھی ہتھیار اٹھانے کی ضرورت ہی نہیں آئے گی. اس کے خلاف اٹھایا گیا تو چلے گئی نہیں. موجودہ دور کے لیے کتنا اہم مرحلہ ہے. تو سحری کے وقت جب اٹھو سحری کرنے کے لیے بس استغفار کرو, تلاوت کرو, دعائیں مانگو. والمستغفرین بالاسحار استغفار کے تین کام ہیں. ایک عذاب رکوانا, پریشانی غم دور کرنا, یہ انفال میں. دوسرا طاقت بڑھ جانا, یہ ہود میں ہے. تیسرا سب کچھ ملنا, بیٹے بھی, مال بھی, دولت بھی, خزانے بھی, باغات بھی, نہریں بھی, مغفرت بھی, جنت بھی. سورہ نوح. لا الہ الا اللہ. زیب النساء اورنگزیب کی بیٹی تھی, صبح صبح آئینے میں دیکھ کے بناؤ سنگار کر رہی اور یہ شعر پڑھ رہی تھی. چار چیز است آرام جہاں کو دام چہار. شراب ساقیو آبی رواؤ روئے نگار. یہ چار چیزوں سے دنیا میں آرام ملتا ہے, شراب اور ساقی اور محبوب اور اس کے لیے آنسو سے رونا. اس کو محسوس ہوا کہ اورنگزیب ان کے والد آ رہا ہے. بیوی بی بڑی پاک دامن تھی تو پھر پڑا. چار چیز است آرام جہاں کو دام چار. ذکر و تسبیح و علم و استغفار. وہ پہلے والا چھوڑ دیا. والد کے سامنے وہ ٹھیک نہیں. علماء کہتے ہیں کتنی قابل ہے کہ عشق مجازی میں وہ چار چیزیں ہیں
اور عشق حقیقی میں یہ چار چیزیں، ذکر و تسبیح و علم و استغفار،